अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सवाल के साथ मैं हूं मारिया मेमन। आज की टॉप स्टोरीज है। सियासी इख्तलाफात की इंतहा, विफाक और सूबा महाजराई के मूड में है। पीपल्स पार्टी की बदकुलाम वज़रा के सिंध दाखिले पर पाबंदी की धमकी दे दी है पीपल्स पार्टी ने, और कोट लखपत जेल में नवाज शरीफ साहब के डॉक्टर्स को उनसे मिलने की इजाज़त की। असल हकीकत क्या है, इस पर हम बात करें। उसके बाद बात होगी ऐवान या मछली बाजार, जिस ऐवान को मुकद्दस कहते हैं हमारे अरकान असेंबली, थकते नहीं इसको कहते हुए। इस ऐवान का वो खुद कितना एहतराम करते हैं, वहाँ बैठकर कितने अहम काम करते हैं, आज आपको हम वो भी दिखाएंगे। और आखिर में बात होगी ECL का तनाज़ा, सुप्रीम कोर्ट के अहकामात मानने वाली जो PTI है सरकार जो है, वो बिलावल और मुराद अली शाह का नाम ECL से निकालने पर फिलहाल क्यों तैयार नहीं है। प्रोग्राम का आगाज करते हैं। कहा जाता है कि सियासत में कोई चीज़ हरफ आखिर नहीं होती, तो फिर सियासी इख्तलाफात में इस हद तक आगे क्यों चले जाते हैं कुछ लोग कि वापसी का रास्ता मुश्किल नजर आता है। पीपल्स पार्टी ने पाबंदी का जवाब पाबंदी से देने की धमकी दी है, और हुकूमत किसी भी पाबंदी को हटाने के लिए सुप्रीम कोर्ट के जुबानी अहकामात की बजाय तहरीरी फैसले का इंतजार कर रही है। लेकिन सबसे पहले हम आज की जो भी रीसेंट डेवलपमेंट है उस पर बात करेंगे। नून लीग कोट लखपत जेल में मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब जो हैं उनके साथ नारवा सलूक की दुहाई दे रही है। अभी कुछ देर पहले ट्वीट की है मरीम नवाज साहिबा ने, उन्होंने कहा कि उनके डॉक्टर्स को नहीं मिलने दिया जा रहा नवाज शरीफ साहब के साथ। जो उस ट्वीट में कहा गया है वो ये है कि साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ जो हैं वो उनके मौलजों ने सारा दिन कोशिश की है लेकिन मिलने की इजाज़त नहीं दी गई है। मरीम नवाज ने लिखा कि नवाज शरीफ के बाजू में दर्द है, ये एंजाइना हो सकता है। उन्होंने अपनी ट्वीट में कहा कि पेचीदा मेडिकल हिस्ट्री की वजह से नवाज शरीफ को काबिल एतमाद डॉक्टर को दिखाने की ज़रूरत है। और उसके बाद ऑफ कोर्स फिर सब लोग बाकी भी ट्वीट करें। सर इकबाल साहब ने भी ज़िमन में कहा है कि नवाज शरीफ की सेहत को कुछ हुआ तो वज़ीर आज़म, वज़ीर आला पंजाब, सेक्रेटरी दाखिला, सुपरिटेंडेंट जेल के खिलाफ वो मुकदमा दर्ज कराएंगे। और उन्होंने कहा कि नवाज हुकूमत जो हुकूमत है वो नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ को तिब्बी सहूलतों से दानिस्ता तौर पर महरूम रख रही है। ये है कंप्लेन पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज की। ऑफ कोर्स बेसिक ह्यूमन सबको मेडिकल फैसिलिटीज़ तक एक्सेस हो, खासतौर पर अगर हाई प्रोफाइल कोई वहाँ पर कैदी मौजूद है जो उस मुल्क का 3 दफ़ा वज़ीर आज़म रह चुका है, तो उसको बेहतरीन सहूलियात का एक्सेस होना चाहिए। लेकिन ऑफ कोर्स ये सोशल मीडिया का ज़माना है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ फ़ौरन से पेशतर जो है वो अपना जवाब भी बता देती है। शहबाज गिल साहब ने अब से कुछ देर पहले एक वीडियो ट्वीट की है जिसमें उन्होंने बताया कि एक्चुअली हुआ क्या था और ये पूरा प्रोपेगेंडा है जो नून लीग की तरफ से किया जा रहा है और कैसे। सुनिए। जी अस्सलाम वालेकुम। मैंने मोहतरमा मरीम नवाज साहबा का ट्वीट देखा जिसमें वो ये कह रही हैं कि जो पंजाब गवर्नमेंट है या पंजाब हुकूमत है वो मोहतरम नवाज शरीफ साहब को उनके मुआलिज से मिलने नहीं दे रहे, उनका चेकअप नहीं करने दे रहे, जो कि सरासर गलत बयानी है और कंप्लीट मैं ये कहूँगा कि गलत इन्फॉर्मेशन है। उनके मुआलिज जो डॉक्टर अदनान है उन्होंने जेल इंतज़ामिया से आज शाम 5:38 में उनके मैसेजेस मेरे पास पड़े हुए हैं। उन्होंने रब्ता किया कि ऐसे ऐसे उनको वो पुराने मरीज़ हैं जाइना के, हार्ट के, तो उनसे मिलने की इजाज़त दी जाए शाम को 5 बजे। आपको पता है कि जेल के डॉक्टर ने आज उन्हें चेक किया, वो बिल्कुल सेहतियाब थे, उनका ब्लड प्रेशर, उनकी शुगर, उनकी ECG सब कुछ ठीक था। तो उनको ये कहा गया कि क्योंकि वो बिल्कुल ठीक है, आप मिलना चाहते हैं आप कल तशरीफ़ ले आए, क्योंकि उन्होंने शाम को 5:45 बजे के करीब 5:38 पे किया। 5:54 पे उनको वापस बताया गया कि जी आप कल तशरीफ़ ले आइए। 5:38 पे उन्होंने रिक्वेस्ट की, 5:54 पे उनको बताया गया और तकरीबन 6:11 पे उन्होंने आगे से कहा जी थैंक यू सो मच, प्रोफाउंड रिगार्ड्स, मीन उन्होंने एक्सेप्ट कर ली हमारी प्रपोजल कि हम कल मिलेंगे। और एक और आपको बात कि ये कल मियां नवाज शरीफ साहब की फैमिली के साथ यही डॉक्टर अदनान साहब नवाज शरीफ साहब से मिले फैमिली के साथ। ये शरीफ मेडिकल कॉम्प्लेक्स में पोस्टेड हैं, ये उनके पर्सनल मॉलेज हैं, ये कल मिल चुके हैं उनके साथ और पूरी मुलाकात में सिर्फ 20 सेकंड के लिए डॉक्टर साहब से बात की। मैं दोबारा रिपीट कर रहा हूं, जिन डॉक्टर साहब को बहुत अहम बना के आज पेश किया जा रहा है उन डॉक्टर साहब के साथ कल जब वो शरीफ फैमिली के साथ डॉक्टर अदनान मिले हैं तो सिर्फ 20 सेकंड के लिए उनसे नवाज शरीफ साहब ने बातचीत की। तो ये सारी चीज़ों के हमारे पास टेक्स्ट मैसेजेस भी मौजूद हैं, प्रूफ भी हैं। तो ये गलत इन्फॉर्मेशन है, मैं करेक्ट करना चाहता था। आप सबका बहुत शुक्रिया। अब देखिए, जब मरीम नवाज साहिबा ने बात की कि मियां नवाज शरीफ साहब को मेडिकल एक्सेस नहीं दिया जा रहा, तो कोई भी ऐसा शख्स नहीं होगा जिसने कहा हो कि ये बिल्कुल गलत मुतालबा है। सब ने कहा कि ऑफ कोर्स मियां साहब को एक प्रॉपर मेडिकल असिस्टेंस की ज़रूरत है और हुकूमत को देर नहीं लगानी चाहिए। अब ये हुकूमत की तरफ से जो तौजी आ रही है इसमें भी बड़ा वजन है, इस पर हम बात करेंगे। लेकिन अफसोसनाक जो पहलू हुई है कि किसी की भी बीमारी पर सियासत नहीं करनी चाहिए। अगर सियासत करनी है तो इशूज़ पे करें, बिकॉज इस तरह की जब मामलात होते हैं और जाहिर सी बात है इनमें से कोई एक पार्टी जो है वो गलत बयानी कर रही है, ये हम आप पे छोड़ते हैं जी क्या है। लेकिन हमारे पास मेहमान भी मौजूद होंगे, उनसे हम
बात भी करेंगे, तो फिर बाद में जो है प्रोपेगेंडा, कॉन्स्पिरेसीज, शक का फायदा उठा के फिर लोग बात करते हैं। तो कोशिश करें कि जो सेहत के मामलात है, सीरियस ग्रेव कंसर्न्स है, उसको सियासत से बाहर रखें, वरना फिर सियासत में बात बहुत आगे तक चली जाती है। तो खुदा के लिए ये मत कीजिए। लेकिन आगे बढ़ते हुए हम ज़रा बात करेंगे, ये जो सूबे और विफाक के दरमियान तनाव की बात हो रही है। अच्छा, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की एक बात बड़ी अच्छी कि उनके पास बहुत सारे ऐसे लोग मौजूद हैं जो धीमे अंदाज में और बड़े मुदल्लल तरीके से बात करने की टैलेंट रखते हैं। सईद गनी साहब उनमें से एक है, चौधरी मंजूर साहब उनमें से एक है। लेकिन जब इनके लहजों में तुर्शी आए तो फिर क्या कहा जाए। सईद गनी साहब ने तो यहाँ तक कह दिया कि इश्तियाल पैदा हो रहा है, आने नहीं देंगे लोगों को सिंध में। ये बड़ी शॉकिंग बात। किसी ने कहा कि चीफ मिनिस्टर को हम हटाना चाहते हैं, किसी ने कहा हम गवर्नर रूल लगाना चाहते हैं, किसी ने कुछ कहा, किसी ने कुछ कहा। तो ये वाज़ेह हो गया कि इनका असल मकसद कोई और नहीं, सिर्फ एक सूबे की हुकूमत को ख़त्म करना था। तो डर ये लग रहा है कि जिस किस्म के बयानात इनके वुज़रा सिंध हुकूमत के खिलाफ, सिंध के लोगों के खिलाफ दे रहे हैं, सिंध के लोगों में इश्तिहाल पैदा हो रहा है। और कहीं ऐसा ना हो कि मुझे चीफ मिनिस्टर साहब से या हुकूमत से, असम्बली से गुजारिश करनी पड़े कि इनके चंद बदकलाम वुज़रा के सिंध में दाखिले पर पाबंदी लगाई जाए। अगर वफाकी हुकूमत ECL पे नाम डाल सकती है तो सूबाई हुकूमत के पास ये हक और इख्तियार है कि कोई ऐसा शख्स जो अमन व अमान की सूरत हाल को ख़राब करने का सबब बन सकता हो, उसमें सूबे पर हम दाखिले पर। और ऐसी कुछ बात जो है वो चौधरी मंजूर साहब ने भी की कल काशिफ अब्बासी साहब के शो में। इनको ये बात समझ नहीं आती, इनके पास इख्तियार था, इन्होंने इस्तेमाल कर लिया। और अगर चीफ मिनिस्टर के पास क्या इख्तियार है, वो इन 2-3 जो फेडरल मिनिस्टर हैं इनके, उनको उधर 16 MPO में डाल के उधर बंद कर दे, फिर क्या होगा? कौन सा सीएम ये काम करेगा चौधरी साहब? कोई भी सीएम कर ये काम तो एक ही सीएम कर सकता है जो आपका सीएम है सिंध में। ये तो आप धमकी ये लगा रहे हैं क्योंकि वही करेगा ना जिसका नाम इन्होंने डाला है। इन्होंने अगर अपना इख्तियार गलत इस्तेमाल किया है, एक सूबे के चीफ एग्जीक्यूटिव को आप डाल रहे हैं, ECL में डाल रहे हैं, तो जिसको JIG ने बुलाया तक नहीं है, तो वो भी अपना इख्तियार इस्तेमाल कर सकता है। अब जब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पुराने सीरियस मैच्योर पॉलिटिशियंस इस तरह की बात करेंगे तो यंग केडर्स में किस तरह के तासुरात होंगे, ये मुझे बयान करने की जरूरत नहीं। खैर, प्रोग्राम का मैं आगाज़ करते अपने मेहमानों का मैं यहाँ पर आपसे तारुफ करा दूँ। सदाकत अली अब्बासी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, रहनुमाई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के। बहुत शुक्रिया सर प्रोग्राम के लिए वक्त निकालने के लिए। आरिफ हमीद भट्टी साहब सीनियर तज्जियाकार ब्यूरो चीफ हैं, लाहौर से बराह रास्त हमारे साथ मौजूद है। अज़मा बुखारी साहिबा, रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज। सबसे पहले अज़मा आपकी जानिब भी आऊँगी, बिकॉज अभी ये जो एक्सप्लेनेशन दी है शहबाज गिल साहब ने, उन्होंने तो बड़ा मेथोडिकल बताया जी कि इतने बजे मैसेज आया, इतने बजे ये जवाब दिया, हमने कहा आप कल आ जाएं। डॉक्टर ने कोई तशवीश का इजहार नहीं किया, डॉक्टर ने ये नहीं कहा कि फ़ौरन मिलना ज़रूरी है, उन्होंने कहा है कल हम आ जाएंगे। तो ये उनका वर्जन है। लेकिन ऑफ कोर्स अगर एक बेटी परेशान है आपकी सेहत की वजह से तो उन्होंने ये बात की होगी। लेकिन अब देखें ना कितनी कंफ्यूजन आ गई है। अब क्या किस साइड पे क्या किसको बिलीव करें हम? शुक्रिया मारिया, जिसको आप चाहें आप बिलीव कर सकती हैं, लेकिन ये एक साइड ऑफ स्टोरी है जो बहुत तरीके से मैनेज की गई है। अब एक साइड ऑफ स्टोरी मैं बता देती हूँ आपको, जो डॉक्टर अदनान साहब ने मुख्तलिफ सीनियर जर्नलिस्ट जो हैं उनसे भी बराह रास्त बात करते हुए कही है, और वो ये है कि वो सुबह से रिक्वेस्ट कर रहे थे उनसे मिलने के लिए मियाँ साहब से, क्योंकि मरियम बीबी की इतला ये थी कि मियाँ साहब की उसमें तकलीफ़ है। फिर उनको जेल के डॉक्टर से उनकी बात हुई और डॉक्टर ने एडमिट किया कि उनको दर्द की वो तकलीफ़ जो है वो शिकायत कर रहे हैं, और हमने लेकिन उनकी जो है वो उन्होंने कहा कि फिर आप ऐसा कीजिए, उनका बाईपास हुआ है। तो डॉक्टर अदनान ने उनको एडवाइस किया कि आप ऐसा कीजिए, इनका ECG और कुछ ब्लड टेस्ट हैं वो करवा दीजिए। तो उन्होंने कहा ये फैसिलिटी अभी इस वक्त अवेलेबल नहीं है, सुबह हो सकता है, सुबह करेंगे और आपको जो प्रोसेस है उसके थ्रू शायद कल वरना मंडे को यकीनन आपको एक्सेस दी जाएगी। तो ये है दूसरी बात। अब ये यहाँ पर आपने दुरुस्त कहा सियासत नहीं होनी चाहिए, लेकिन ये यहाँ होता रहा है। आपको याद होगा कि नवाज शरीफ साहब का तो बाईपास ही कभी नहीं हुआ, वो तो बाईपास वाले अस्पताल में भी कभी नहीं गए, और अभी जब वो अडयाला में थे लास्ट टाइम भी उनको तकलीफ हुई, और उसके बाद जो उनकी मेडिकल रिपोर्ट आई उसके अंदर भी वो बाकायदा तब तसल्ली हो गई बहुत सारे उन लोगों को जिनको लगता था कि बाईपास ही नहीं हुआ। हमारे मुल्क में ये भी होता है, हमारे मुल्क में जिसको आपने टारगेट किया हुआ हो, जिसकी आपने तज़हीक करनी हो, उसके लिए किसी भी हद तक जाया जा सकता है। अब शहबाज शरीफ साहब के ऊपर, वो कैंसर के पेशेंट हैं और उनकी अलामात डिस्कवर हुई, उनकी रिपोर्ट आई, उनका एक मेडिकल बोर्ड बना। हमें 1 महीना नाक रगड़ते हो गया, हमने कहा कि हमें मेडिकल रिपोर्ट्स दे दीजिए जो मेडिकल बोर्ड की हैं,
تاکہ ہم ان کے جو ڈاکٹرز ہیں ان سے کنسلٹ کر لیں, ہمیں وہ رپورٹس تک پرووائڈ نہیں کی گئی. تو یہ جو کچھ ہو رہا ہے نا, یہ سیاسی انتقام کے اس میں آپ یہ ہیں کہ آپ کسی کی جان کے در پہ ہیں اور آپ چاہتے ہیں کہ اس کو وہ نظر نہیں آنا چاہیے, وہ جیل میں بیٹھ کے بھی نظر نہ آئے اور وہ یہاں پہ خدا نخواستہ کسی کے لیے وہ اویلیبل نہ. یہ نہیں ہوگا. اگر یہ ہوگا نا تو یہ بہت غلط ہوگا. ہم وہ اپوزیشن ہے. ابھی اگر جو حالات ان کے ہیں جس طرح سے ان کی روز ایک نئی سٹوری آتی ہے, اگر یہ عمران خان کا رویہ ہم نے اپنایا ہوتا تو ابھی تک جو ہے وہ جلا دو, گرا دو, مار دو, کنٹینر پہ چڑھ دو, لاک ڈاؤن کر دو, ہم نے یہ کر دیا ہوتا. ہم یہ نہیں کر رہے. جو بھی ایشو آ رہا ہے ہم اس پہ چلے عظمیٰ ویسے اسمبلی میں ویسے آپ لوگ نے ٹھیک ٹھاک وہاں پر بھی جسے کہتے ہیں نا مصیبت ڈالی ہوئے ہیں لوگوں کو, آپ احتجاج کر دیتے ہیں, آپ اسمبلی نہیں چلنے دیتے, تو اتنا مطلب جہاں پہ آپ لوگوں کا داؤ لگ رہا ہے آپ لوگ وہ کر رہے ہیں. بہرحال میں چونکہ آپ کے پوائنٹ ویلڈ ہے, میں یہ صداقت علی باسی صاحب نہیں ماریہ میں صرف نہیں, دیکھیے سیاسی پوائنٹ رکھنا سیاسی جو ہے وہ لوگوں کا حق ہے, اس میں کیا بری بات ہے. لیکن یہ کہنا کہ بالکل عوام کے ایشوز پہ بات نہیں ہوتی, یہ نامناسب ہے. پنجاب اسمبلی کی آپ ایک ہفتے سے کاروائی چل رہی ہے, آپ نکلوا کے دیکھیے کہ عوام کے باتوں کے علاوہ, دیکھیے یہ ٹاک شوز میں ہم کر لیتے ہیں سیاسی باتیں, لیکن یہ کہنا کہ گورنمنٹ جو ہے دونوں طرف سے ہے, کیونکہ جب نون لیگ والے آتے ہیں, صاد رفیق صاحب آتے ہیں, شہباز شریف صاحب آتے ہیں, وہ بھی اپنے اوپر نیب کی جو کارروائی ہیں ان کے اوپر بڑی لمبی لمبی تقریریں کر کے چلے جاتے ہیں, کر لیں وہاں پہ عوام کی بات. وہ ایک سیگمنٹ ہے نا جو آپ کو دکھایا جاتا ہے, باقی جو 3 گھنٹے کی کارروائی ہوتی ہے وہ لائیو نہیں آتی نا ماریہ. چلے میں دیکھوں گی کہ کون سے ایسے لوگوں کی ایشوز پہ بات ہو رہے ہوتے ہیں, باقی چیزیں ہو رہی ہوتی ہیں وہ آپ کو نظر نہیں آتی. لیکن ہمارے لیے ان کی جان کی سلامتی, ان کی صحت کا خیال رکھنا ہمارے لیے وہ بھی بڑی پرائم امپورٹنس ہے. آپ کے لیے ہو یا نہ ہو, میں اس پہ میں کمنٹ نہیں کرتی. نہیں ایبسولوٹلی کیوں نہیں, میں نے جیسے شروع میں کہا کہ وہ اس ملک کے 3 دفعہ وزیر اعظم رہ چکے ہیں, اور ویسے بھی ایک سیاسی جماعت سے ان کی جو ہے یہی قصور ہے جی ان کا. چلے آگے میں چونکہ صداقت علی باسی صاحب کی طرف لے کر جانا ہے, کیونکہ اگر کوئی بھی ایشو ہو تو obviously اس کا ایک سیاسی آؤٹ فال بھی ہوتا ہے سر, فال آؤٹ بھی ہوتا ہے, اور وہ آپ کی حکومت پہ ہی خدا نخواستہ اگر آئے گا. اگر اس طرح سے کیوں لگ رہا ہے کہ جی سیاسی انتقام لیا جا رہا ہے, یہ کیوں نون لیگ کہہ رہی ہے کہ ڈاکٹرز تک ایکسس نہیں دیا جا رہا, میاں صاحب کو کہا گیا کہ منڈے کو اگر ٹیسٹ کرانے تو ہو سکے تو ہو جائیں گے. ماریہ, میں جب یہ خبر میں نے بھی پڑھی ٹویٹر پہ, تو میں ایک لائیو ٹاک شو میں تھا اور میرے ساتھ میاں جاوید لطیف صاحب ان کے سینئر MNA تھے. تو یقین مانے میں نے روک کے کہا کہ جی یہ میں ان کی بات کو سپورٹ کرتا ہوں, ان کو روکا ٹوکا میں نے کہا ان کی بات کو سپورٹ کرتا ہوں, لیکن بیکاز کوئی بھی ذی شعور پاکستانی کسی سے بھی سیاسی اختلافات ہوں, کوئی بھی اس پہ ایلیگیشن ہو, اس کی جان اس کی صحت پہ کوئی کمپرومائز نہیں ہے. لہٰذا یقین مانے میں بھی کافی جذباتی ہو گیا تھا جب تک کہ میں نے یہ گل صاحب کی بات نہیں سنی تھی. تو یہ ایک جس طرح یہ بہت بڑا ایک انسانی ایشو ہے, اگر ان کی صحت خراب ہے اور اگر ان کو کوئی اکاموڈیٹ نہیں کیا جاتا تو یہ بڑی زیادتی ہے. اس سے بڑی زیادتی یہ ہے کہ اس طرح کی کوئی بات کو پولیٹیسائز کرنا اگر انہوں نے کیا ہے تو کئی جینون کیسز میں بھی ہو سکتا ہے کہ وہ ریاکشن آ جائے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس طرح کے معاملات کو پولیٹیسائز نہیں کرنا چاہیے. یہ اگر آپ نے کہنا ہے کہ آپ سے کوئی زیادتی ہو رہی ہے تو آپ بجائے اس کے کہ اس کا کوئی واویلا کریں. میں عظمیٰ صاحبہ سے زیادہ سمجھتی ہیں, اگر آپ سمجھتی ہیں کہ آپ کا موقف ٹھیک ہے اور شہباز گل صاحب کا موقف غلط ہے تو کل ہی جائیں کسی لیگل فورم پہ, ہمیں غلط ثابت کریں, پھر لوگ آپ کی بات مانیں گے. ورنہ لوگ یہی سمجھیں گے لیگل فورم بالکل صحیح بات کریں, لیکن یہ میڈیکل ایشو ہے. اگر آپ کا خیال ہے کہ نون لیگ وہ غلط ہے تو آپ لوگوں کو فوراً ان کو میڈیکل اسسٹنس پرووائڈ کرنی چاہیے ہے, تاکہ اگر وہ پروپیگنڈا کریں تو وہ پروپیگنڈا غلط ثابت ہو. سر یہ آپ لوگ کر دیں نا, وکیلوں کے چکر میں تو ماریہ یہ ہم نے سنا ہے کہ جیل کے ڈاکٹرز کی رپورٹ آئی ہے کہ وہ بالکل ماشاءاللہ باصحت ہیں, لیکن میں جو شہباز صاحب نے جو ٹائمنگ بتائی ہے اور جس طرح انہوں نے اس ایپیسوڈز کو اپنی ٹائمنگ بتائی ہے, اس حساب سے ان کی بات بالکل غلط لگ رہی ہے. اگر شہباز صاحب غلط کہہ رہے ہیں, شہباز گل صاحب, تو یہ کل جا کے اس کو ثابت کریں وانس اینڈ فار آل. خدا را اس صحت کو اس کو آپ سیاست میں نہ لے کے آئیں, بالکل اس سے آپ کو کوئی فائدہ نہیں ہونا. بلکہ میں تو کہوں گی کہ ان کو چھوڑیں, آپ لوگ غلط ثابت کر دیں, آپ فوراً سے پہلے جو ہے نا ان کا میڈیکل ٹیسٹ اور سب کچھ کرا دیں. سر آپ کو بڑا گولڈن چانس ہے غلط ثابت کرنے کے. ہو گئے ہیں ماریہ, میری رپورٹ کے مطابق ان کے میڈیکل ٹیسٹ جیل کے جو بھی ڈاکٹرز ہیں انہوں نے کر کے ان کی صحت یابی کا وہ کنفرم کرایا کہ ان کو کوئی ایسی تکلیف نہیں ہے. پھر میں کیا کہہ رہا ہوں کہ پنجاب حکومت کے وزیر اعلیٰ کے جو ترجمان ہیں ان کے بیان کو اس طرح اگر عظمیٰ ڈینائی کریں گی تو یہ لوگ کنفیوز ہوں گے. تو میں کہتا ہوں ہمیں بھی
اور ان کو بھی اس چیز کو زیادہ سینسٹائز کر کے تو بلا غلط قسم کی ہمدردیاں حاصل نہیں کرنی چاہیے. آپ کے کیسز لگے ہوئے جا کے ثبوت دیں اور اپنے آپ کو بری کروائیں. کوئکلی ازما رسپونڈ کر دے پھر بھٹی صاحب کی جانب. مجھے دیکھیے, مجھے کسی کو ایک تو ہم کوئی واویلا نہیں کر رہے, واویلا وہ کرتے ہیں جو ہے وہ جس کی اپنے مقاصد کو حل کرنے کے لیے پورا ملک لاک ڈاؤن کرتے ہیں, وہ کرتے ہیں واویلا. ہم نے کوئی واویلا ابھی تک کیا نہیں, بائی دی وے میں آپ کو یہ بتا دوں. ذاتی ایشو پہ نہیں تھا, کنفیوز نہیں کر رہی, میں سچ بتا رہی ہوں. ایک منٹ عباسی صاحب, ایک منٹ. آپ جو غلط سٹوری بتا رہے ہیں, کنفیوژن آپ کریٹ کر رہے ہیں, آپ ان کی جان کے ساتھ کھیلنے کی کوشش کر رہے ہیں. ٹی ڈراپ جو ٹیسٹ ہوتا ہے ہارٹ کا اور جو ای سی جی وغیرہ ہے, یہ ڈاکٹر عدنان کے مطابق ان کی ڈاکٹر سے بات ہوئی جیل کے, انہوں نے کہا یہ اویلیبل نہیں ہے, یہ ہم صبح کسی وقت اویلیبل ہوگی تو ہم کروائیں گے. یہ ٹیسٹ نہیں ہوئے ہیں, جو ہارٹ کے ٹیسٹ ہیں وہ بائی پاس کروا چکے ہیں, ان کا بائی پاس ہوا ہوا ہے. مجھے یہ بتائیے, یہ شہباز گل صاحب جو آج کل کارنامہ سر انجام دینے کی کوشش کریں نا, فریاض چوہان والا مسئلہ ایکسپلائٹ کر کے وہ اپنے نمبر ٹانگنے کے چکر میں اور ان کے نمبر لگ جائے, یہ اس طرح ہم بھی نمبر لگنے نہیں دیں گے. جس کو جہاں چانس ملتا ہے وہ اپنی قیادت کے سامنے نمبر بنانے کی کوشش کرتا ہے, irrespective of the party. جو ہے وہ سستی نہیں ہے. چلے بھٹی صاحب, چونکہ آپ کافی دیر سے سر انتظار بھی کر رہے ہیں. ایک جملہ, ہمارا کوئی لاک ڈاؤن کسی ذاتی مقصد کے لیے نہیں تھا, قوم کی لوٹی ہوئی دولت کو. چلے آپ دونوں کی بات ہم نے سن لی, آپ دونوں کی بات سن لی. اگر آپ اس طرح بول رہے ہیں دونوں تو پورے شو میں کوئی آگے بات ہو نہیں پائے گی. اب دونوں کا موقف آگے. بھٹی صاحب, میں آپ کی طرح آنا چاہوں گی. سر یہ کیوں بار بار جو ہے یہ کنٹروورسی بن جاتی ہے ان معاملات کے لیے؟ ہمیں اپنی سیاست اور اپنے جو ذاتی معاملات ہیں ان کو لیدہ رکھنے میں کیا مسئلہ ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. ماریا بدقسمتی ہے. سیاست جسے خدمت یا عبادت کہتے تھے وہ نہیں رہی, اب مفادات کی سیاست ہے. آپ نے ماضی میں دیکھا ہوگا کہ جو ناصور کہتے تھے آج ان کو سپورٹ کرتے ہیں, جو کہتے تھے گھسیٹیں گے ان کو سپورٹ کرتے ہیں, اور اسی طرح عمران خان صاحب جو ایم کیو کے بارے میں جو فرماتے تھے آج ان کے ساتھ اتحادی ہیں. ایک تو کوئی بھی بیمار ہو میاں اس کو وہ سہولتیں ملنی چاہیے جو تمام قیدیوں کو ملتی ہیں. میاں نواز شریف صاحب 3 دفعہ ملک کے وزیر اعظم رہے ہیں, نہایت قابل احترام قابل عزت ہے. اگر انہوں کو واقعی کوئی بڑی سیریس بیماری ہے تو اسی طرح ملنا چاہیے, لیکن میری اطلاع کے مطابق مکمل صحت یاب ہیں, مکمل صحت یاب ہیں, مکمل صحت یاب ہیں. مجھے پاکستان کی جیلیں ہیں, لاہور پنجاب کی جیلوں میں 55,000 قیدی ہیں. آپ کو پتہ ان میں کتنے ٹی بی کے پیشنٹ ہیں, کتنے ہارٹ کے پیشنٹ ہیں, کن کے کیا کیا ہیں, اور کن کے کمروں میں ہیٹر لگا ہوا ہے, کن کن کے کمروں میں. ایک جیل مینول ہوتا ہے, اس کا کوئی قاعدہ قانون ہوتا ہے. اگر ان کی حالت سیریس ہے تو انہیں ان ایوری کنڈیشن انہیں میڈیکل جو بھی ان کا رائٹ ملنا چاہیے. لیکن جمشید دستی بھی ایم این اے تھے غالباً, آصف علی زرداری بھی بے نظیر بھٹو شہید کے خاوند تھے جس کی زبان کاٹی گئی پولیس حراست میں. دیکھیں, سیاست ضرور کریں لیکن اصولوں پر کریں, عوام کے لیے کریں. کیا پاکستان کی جیلوں میں اس وقت 2 ہی قیدی ہیں, ایک محترم میاں شہباز شریف صاحب اور محترم نواز شریف صاحب, اور کوئی قیدی نہیں ہے, اور کوئی بیمار نہیں ہے, اور کسی کی ماں نہیں مر رہی, اور کسی کی بہن کی شادی نہیں ہو رہی, اور کسی کا بچہ نہیں رو رہا بھوک کے مارے. صرف 2 ہی قیدی ہیں یا 2 ہی حوالاتی ہیں. گزارش ہے اگر ان کی طبیعت خراب ہے, بار بار کہتا ہوں 3 بار وزیر اعظم نہیں رہ چکا سر, کوئی شہباز شریف ٹائپ جیسے 2 دفعہ وزیر اعلیٰ. میں یہ نہیں کہہ رہی کہ ان کو پروفیشنل ٹریٹمنٹ دیا جائے. یہ بڑی اچھی بات کی آپ نے, یہ بڑی اچھی بات کی. ایک تو میں نے کہا اللہ ان کو صحت, زندگی, تندرستی, لمبی زندگی دے, مکمل صحت دے. لیکن جو وزیر اعظم رہتا ہے اس کی زیادہ ذمہ داریاں ہیں, جو وزیر اعلیٰ رہتا ہے اس کی زیادہ ذمہ داریاں ہیں. وہ آئین اور قانون کو سمجھتا ہے. خود شہباز صاحب 10 سال پچھلے وزیر اعلیٰ پنجاب تھے. آپ کو پتہ پنجاب کی جیلوں میں کیا ہوتا ہے؟ لاہور میں 1700 کیمپ جیل میں لوگوں کی گنجائش ہے اور 3500 لوگ اندر بند ہیں. تو یہ جیلوں کے حالات بہتر کر لیتے. اور ہر جیل میں ایک چھوٹا ہاسپٹل ہوتا ہے, اس میں مین فیسلٹیز نہیں ہوتی, لیکن خدا نہ خواستہ ایمرجنسی کی صورت میں کسی کو بھی اس کو پہلے جیل کے اسپتال میں شفٹ کیا جاتا ہے. اگر میاں صاحب کو خدا نہ خواستہ, میں نے کہا کوئی بڑی ہے تو پھر انہیں یقیناً کسی اچھے اسپتال لے جانا چاہیے تھا, لیکن میری اطلاع کے مطابق وہ بالکل مکمل صحت یاب ہیں, تندرست ہیں. لیکن اب چند دنوں سے آپ نے دیکھا ہوگا اچانک بیماری کی خبریں آ رہی ہیں. فضل الرحمان صاحب کہہ رہے ہیں, ابھی آپ نے ایک شارٹ سنایا, میرے نہایت قابل بڑے بھائی ہیں
चोई मंजूर साहब, मैं भी बदकिस्मती उस प्रोग्राम में था। एक नाम ECL में इसलिए नहीं निकल रहा कि JIT ने रिपोर्ट, सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पे JIT बनी, JIT इन्वेस्टिगेशन की गलत किया होगा सारा कुछ ही, उसने हुकूमत को भेजा, उन्होंने ECL में नाम डाल दिया। एक इतने सीजन पॉलिटिशियन, चोई मंजूर साहब कह रहे हैं फिर 4-5 मिनिस्टरों को, 16 MPओ को तहत वो अंदर कर देंगे। आज सईद गनी साहब ये कह रहे हैं अगर ये जमहूरियत है तो चलें, फिर ऐसी ही जमहूरियत अच्छी है। हम क्या करें, 2014 में तो हमने जमहूरियत के बड़े अच्छे अच्छे किस्से सुने थे। चले मैं ब्रेक पर जाऊंगी। आपने कहा ना जैसे स्टेटमेंट सामने आ रही है, आज खुर्शीद शाह साहब ने भी बात डिफरेंट सी कर दी। उन्होंने कहा कि चंद माह बाद नवाज शरीफ साहब वापस आ जाएंगे। ये उनकी प्रेडिक्शन है, ये क्या है मामला? ब्रेक के बाद इस पर बात करेंगे जी। आप लोग हमारे साथ हैं। वेलकम बैक जी। अगर 2018 के आखिरी 2-3 महीनों की और 2019 के पहले महीने के चंद दिनों की बात करें तो इसमें जो सबसे बड़ी तब्दीली वो ये आई है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी नवाज लीग की उनसे भी बढ़कर वकील बनकर सामने आई है। और उनके जो रहनुमा है वो जो बातें कर रहे हैं नून लीग के बारे में, शुरू में पहले शक होता है कि हमारे कानों ने सही सुना या नहीं सुना। बहरहाल आज खुर्शीद शाह साहब जो थे उन्होंने तो कहा है कि नवाज शरीफ साहब के खिलाफ केस बनता ही नहीं है, बहुत जल्द उन्हें क्लीन चिट मिलने वाली है। क्या कहा सुनिए। मुस्लिम लीग नून और हम अपोजिशन एक है, खड़ी है, चल रही है, इसमें नहीं बात करने की क्या जरूरत है। मैकेनिज्म बाहर आ जाएगा, हो जाएगा। नवाज शरीफ को सलाह दी है, वो केस बनता नहीं है और उसी में जब आर्गूमेंट होगी तो उसका केस खत्म हो जाएगा, क्लीन चिट मिल जाएगा। जी भट्टी साहब, आपको लगता था कभी आप ये सुनेंगे इस तरह की बातें? क्योंकि 1 साल पहले तो पीपल्स पार्टी कुछ और ही कह रही थी कि मियां साहब को फौरन इस्तीफा देना चाहिए है और JIT के बिल्कुल सही फाइंडिंग्स आई हैं, और अब एकदम से ये जो टोन है, जो लहजा है, या ये होता रहता है सियासत में, बनते रहते हैं जो रकीब हैं वो हलीफ बन जाते हैं। नहीं मारिया, मुझे यकीन था नहीं, मैं जिसका टीवी पे भी सैकड़ों मरतबा इजहार कर चुका हूँ, कल भी एक थे आज भी एक है। कल जो इल्ज़ामत लगाते थे आपने भी सुने होंगे। मुझे मोहतरमा की शहादत से 7-8 दिन पहले एक उनके साथ मेरी 1-to-1 मुलाकात थी, कुछ बातें याद आ गई जो उन्होंने नवाज शरीफ साहब के बारे में बताया। उन्होंने कहा जो मेरे साथ, मेरे वालिद के साथ, मेरी माँ के साथ नवाज शरीफ ने सलूक किया, मुझे बड़ी हैरत हुई। आज वही पीपल्स पार्टी अगर नवाज शरीफ की वकील है जिसके लिए शहबाज साहब जस्टिस कयूम को फ़ोन करते थे, तो इसमें कौन सी एक चीज़ कॉमन होगी जो जरदारी साहब कहते थे नासूर है। देखे तो सही, ये दोनों की मोहब्बत और कुर्बत इतनी हुई क्यों? आखिर कोई तो वजह होगी ना। वे खुद ही बेसबब नहीं गालिब, कुछ तो है जिसकी पर्दादारी है। उसकी मैं बता देता हूँ। मियाँ साहब के लिए काफ़ी मामला ठीक हो रहे हैं, जरदारी साहब के लिए ठीक नहीं हो रहे। मियाँ साहब के लिए काफ़ी मामला ठीक करने की कोशिश की जा रही है लेकिन नहीं हो रहे। जरदारी साहब को NRO की पूरी एफर्ट्स के बावजूद कोई भी सुनवाई नहीं हो रही। दोनों के एहतसाब गर्दन तक आ चुका है। उससे बचने का एक ही ताल्लुक लिंक है कि ये दोनों एक प्लेटफॉर्म पे एक आ जाए, बजाय आके कान में कहे कि तूने मुझे नासूर कहा था, वो कहे तुझे मुझे घसीटा था, वो कहे यार तू भी फंसा हुआ है एहतसाब में, मैं भी, दोनों मिलके तीसरे को गिराते हैं। तो दरअसल सियासत ये हो रही है। मेरी अपनी ये राय है, इख्तलाफ राय। हाँ, एहतसाब क्रॉस दी बोर्ड होना चाहिए। मैंने कल भी कह रहा था, आज भी कह रहा हूँ, कल भी कहूँगा, इंतकाम नहीं होना चाहिए। लेकिन सियासतदानों गिरगिट की तरह कुछ सियासतदान अंग बदलते हैं। मैं कुछ लोगों के आपको क्लिप्स भेजता हूँ अभी ब्रेक में, जो कल को पीपल्स पार्टी को क्या कहते थे, नून लीग को क्या कहते थे, आज नून को क्या कहते हैं और पीपल्स पार्टी को क्या कहते हैं। ये कोई हिस्ट्री पुरानी नहीं है हमारी। ठीक है भट्टी साहब। अच्छा उस्मा, ये वैसे खुर्शीद शाह साहब बड़े कॉन्फिडेंस से कह रहे हैं कि नवाज शरीफ साहब चंद महीनों में बाहर आ जाएंगे, जल्द बाहर आ जाएंगे। अच्छा लग रहा होगा आपको कि चले एक और जो है आपके हमनवा एक जमात जो है वो है। नहीं, हमें हमनवाई की जरूरत इसलिए ज्यादा नहीं है कि हम तो अपोजिशन में हैं और हमें तो भुगतना है, वो तय हो चुका है जाहिर है, तो हम तो वो भुगत रहे हैं। अब किस किस की बारी आ रही है, अभी आपको बता दूं, लियाकत जतोई साहब PTI के जो अहम रहनुमा है, ECL पर नाम होने के बावजूद और उनकी जो है वो इंक्वायरी चलने के बावजूद वो आज मुल्क से तशरीफ ले गए हैं, दुबई चले गए हैं। और ये अल्लाह करे किसी का दुश्मन कम ज़र्फ ना हो
اور دشمن چلے نہیں کہنا چاہیے، سیاسی مخالف کم ظرف نہ ہو، ورنہ وہ ہر موقع پر ہر جگہ وہ نظر آتا ہے، وہ دیکھا جاتا ہے۔ اب آپ کو یقین نہیں آ رہا، آپ کو بہت، آپ کہہ رہی ہیں آپ کو یہ محبت کیسے ہو گئی، آپ کو وہ محبت کیوں نہیں یاد آ رہی جو پی ٹی آئی اور ایم کیو ایم کے بیچ میں آ رہی ہے؟ وہ پیپلز پارٹی اور پی ٹی آئی کے بیچ میں بھی یاد کریں نا، جب لائن میں لگ کے سب نے جو ہے ڈپٹی چیئرمین سینٹ کے لیے ووٹ ڈالے تھے پیپلز پارٹی کو، وہ محبت آپ کو یاد نہیں آ رہی؟ یا کیو لیگ کا جو ڈاکو تھا وہ آج ہمارا اسپیکر پنجاب اسمبلی ہے، یہ محبت بھی آپ کو یاد نہیں آ رہی؟ نہیں بالکل یاد آتی ہے، اور ہم بھولنے نہیں دیتے انہیں، ہم پی ٹی آئی والوں کو بھی بھولنے نہیں دیتے، ہم پیپلز پارٹی والوں کو بھی بھولنے نہیں دیتے، کسی کو بھولنے نہیں دیتے، یہ فکر نہ کریں، سب کی باری آتی ہے کہ جب یہ محبتیں ان کو ہم نکال کے دکھاتے ہیں۔ ذکر جو ہے وہ صرف پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این کی محبت کا ہو رہا تھا، کیونکہ ابھی وہ لیٹسٹ ہے نا، وہ بھی لیٹسٹ عجیب رشتے رہے ہیں ایپیسوڈ ہے اس لیے۔ جی میں اپنی بات کمپلیٹ کر لوں، چونکہ آپ نے ذکر صرف 2 کا کیا تھا، اس لیے میں نے کہا ان کو بھی ساتھ شامل کر لیں۔ سیاست کے اندر یقیناً کوئی بات حرف آخر نہیں ہوتی، کل کے جو حریف ہوتے ہیں وہ حلیف ہو جاتے ہیں۔ کل تک شیخ رشید کو چپڑاسی رکھنے کے لیے عمران خان تیار نہیں تھے، آج وہ ان کے وزیر ہیں، تو یہ تو ہو رہا ہے۔ ایم کیو ایم کل تک ڈاکو تھی، وہ قاتل تھی، آج وہ ان کے ساتھ بیٹھے ہیں۔ تو ہمارے لیے یہ جو بات ہے کہ ہم جو اپوزیشن کے اندر ہمیں یہ جو گرانے کی، ابھی ہمیں پالیٹکس نہ ہمیں کرنے کی ضرورت ہے، یہ خود گر رہے ہیں۔ اگر ان سے خود چلا نہیں جا رہا، بنا بنایا پاکستان جس نے دیا ہے، ہم نے یہ نہیں کہا، میں پچھلی بات کی کنٹینیوٹی میں ایک دو جملے ضرور کہنا چاہتی ہوں، ہم نے نہیں کہا کہ نواز شریف صاحب کی طبیعت جو ہے وہ بہت خراب ہے، بہت خراب ہے، بہت خراب ہے۔ ہم نے کہا کہ ان کو درد ہو رہا ہے، وہ انجائنا ہو سکتا ہے بیکاز ان کا بائی پاس ہے۔ بائی پاس کے بعد میں نے جیسے کہا نا، یاد کرایا تھا، بائی پاس بھی نہیں ہوا تھا، وہ اس وقت بھی بہت سارے خبر اپنی طرف سے بنائی گئی تھی، بائی پاس ہوا ہی نہیں تھا، ہے ہی نہیں کبھی۔ تو ہم نے کہا ہو سکتا ہے، اور اس کے لیے بہتر ہے کہ ان کے ڈاکٹر کو ان سے ملنے دیں، اتنی ہماری گزارش ہے۔ اس کے بعد آپ نہیں کرنا چاہتے، 100 دفعہ نہ کریں، وہ دیکھیں گے پھر حالات اور واقعات کہاں جاتے ہیں اور کیسے ہوتا ہے۔ لیکن ایک بات ضرور کہنا چاہتی ہوں کہ بیماری کسی سے پوچھ کے نہیں آتی۔ اگر ڈاکٹر عدنان ایک دن پہلے ملے تھے تو ڈاکٹر عدنان کو اور میاں صاحب کو الہام نہیں ہونے والا تھا کہ ان کی طبیعت اگلے دن خراب ہو جائے گی، اور طبیعت خراب ہوتے یہاں میرا بھی پتہ نہیں ہے، پتہ نہیں یہاں سے پروگرام سے اٹھنے کے بعد میرا اگلا سانس آنا ہے یا نہیں آنا۔ اس لیے ہم ایک دوسرے کی سانس گننا چھوڑ دیں، یہ اللہ تعالیٰ پہ چھوڑ دیتے ہیں۔ زندگی جو ہے موت خدا تعالیٰ کے ہاتھ میں رہنے دیتے ہیں، انسان نے اپنے ہاتھ میں لی تو شاید پھر دوسرا کوئی یہاں پہ نظر ہی نہ آئے۔ میں صرف یہ کہنا چاہتی ہوں، سیاسی مخالفتیں ہوتی ہیں، بی بی کی نواز شریف صاحب کے ساتھ رہی، اور وہ بہت ساری تلخ باتیں 90s کے دور میں رہیں، 80s میں بھی رہیں، اور اس کے بعد مساق جمہوریت کیا دونوں نے بیٹھ کے۔ میرے پاس بھی بی بی کے بہت سارے انٹرویوز ہیں جس میں وہ نواز شریف صاحب کے بارے میں کیا کہہ رہی ہیں کہ وہ اپنی بات پہ اڑ جائیں گے تو وہ نہیں ٹلیں گے، اور ہم سپریمیسی کی جنگ لڑ رہے ہیں۔ لیکن عظمیٰ صاحبہ ویسے ایک ہی ایشو پہ ایک ہی سال میں اتنے تبدیلی آتے میں نے نہیں دیکھی، جیسے جے آئی ٹی کے بارے میں پہلے کیا کہتے رہے، اس کے بعد اب کیا کہتے رہے ہیں، پھر شہزائی صاحب کے ان کو وہ چور ہیں باقاعدہ، یہ کہا ہوا ہے سعد رفیق صاحب نے، ابھی میں شارٹ پہ دکھا سکتی ہوں، 1 سال بعد ہی وہ کہہ رہے ہیں کہ زرداری صاحب جو ہیں گرفتار ہوئے تو بڑا ظلم ہو جائے گا اس ملک کے ساتھ۔ اتنی سپیڈ سے تبدیلی میں نے نہیں دیکھی تھی، تو میرے لیے ذرا شاکنگ بات ہے۔ نہیں، سپیڈ سے تبدیلی 8-9 ماہ میں اسی اصول پہ تبدیلی آ گئی۔ بالکل آپ نے سپیڈ سے تبدیلی آپ نے دیکھی ہے۔ میں آپ کو یاد کرا دیتی ہوں کہ جلسوں کے اندر جو ہے، انہی جلسوں کے اندر جب جس کے بعد یہ وزیر اعظم بنے ہیں، انہی جلسوں کے اندر ایم کیو ایم اور کیو لیگ اور باقیوں کے بارے میں یہ کیا کہتے رہے، اس کے بعد آج ساتھ بیٹھے ہیں، اور وہ جو الیکٹیبلز کل تک بہت حرام تھے ان کے ساتھ پھر یہ حلال ہو گیا۔ میں صرف یہ کہنا چاہتی ہوں کہ سیاسی جب آپ ٹارگٹ کیا ہو نا، آپ نے جب اپنے سیاسی، اور یہ پاکستان کی تاریخ نکال کے دیکھی، میں تو بہت چھوٹا سا ایک حصہ ہوں تاریخ کا، مجھے کوئی بہت لمبا چوڑا تو نہیں، شاید تھوڑی بہت جو یاد ہے اس میں یہ ہے کہ جب سیاسی مخالفین کے اوپر جس نے بھی اپنی طرف سے ہاتھ ڈالنے کی کوشش کی نا، اور یہ کوشش کی کہ وہ نظر نہ آئے، وہ نیست و نابود ہو جائے، جیسے میں نے کہا کہ وہ تو اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہوتا ہے۔ بالکل سامنے آیا ہے جو ماشاءاللہ کبھی بھی سیاسی انتقام کا نتیجہ ماشاءاللہ میاں صاحب نے بھی کیے، وہ بالکل ہم ٹارگٹ کر دیا گیا ہے نا، وہ چیزیں وہی سامنے آئی ہیں۔ یہ کہتے ہیں کہ it's a karmic situation right now unfortunately۔ میں جو امپورٹنٹ بات ہے کرنے والی وہ یہ ہے، میں صرف یہ کہہ رہی ہوں کہ جب آپ کے 18 وہ اکاؤنٹس نکلے جن کو الیکشن کمیشن نے مانگا، اور
प्राइवेट बैंक्स ने वो भेज दिए, जिसकी जो आपने डिक्लेयर ही नहीं की इलेक्शन कमीशन। चलिए मुझे फिर पूछने दीजिए, ऊपर बात जो है जब आप ना करें अलीमा बाजी की प्रॉपर्टी पे आप बात ना करें खान साहिबा की और प्रॉपर्टी अपने के ऊपर ही कोई को पीसीएल में नाम होने के बावजूद बाहर जाने दें, सदाकत अली बासी तो साहब की तरफ जा रहे हैं और ये तमाम उठेंगे। सवालात मेरे उनसे पूछने हैं, क्योंकि जब ये एहतसाब की बात हो रही है तो ऑफ कोर्स उनकी जमात के अंदर भी ऐसे लोग मौजूद है। अभी अलीमा खान साहिबा के केसेस का मामला है, ऑफ कोर्स जिस तरह से पाकिस्तान तहरीके इंसाफ जो है इस मामले के ऊपर अभी बिल्कुल उनको मुझे लगता है कि पोजीशन क्या लेनी है समझ नहीं आ रही, बिकॉज ये डिक्लेयर्ड नहीं थी प्रॉपर्टीज 2017 तक के जो एमनेस्टी है उसके बाद वो डिक्लेयर की गई, फिर उनमें से कुछ पे जुर्माना भी दिया गया, जो नई डिस्कवर हो रही है उन पे जुर्माना देना पड़ेगा, तो ये बड़ी मुश्किल में फंस गई मुझे लगता है तहरीक इंसाफ भी। जी बासी साहब। जी बड़ी देर बाद मेरी बारी आई है तो जरा मुझे उम्मीद है कि मुझे पूरा सुना जाएगा। जी जी सर बिल्कुल। देखें बड़ी मैंने बात सुनी कि आप जो है ना पीपल्स पार्टी और नून लीग को के तो जो मुखालफतें हैं उनको तो सुनाते हैं, बाकियों को नहीं सुनाते हैं। किसी को सियासी इल्ज़ाम लगा देना कि तुम्हारे में सलाहियत नहीं है, तुम एक आम से कप्तान हो, तुम मेरे चपड़ासी नहीं हो, ये सियासी बातें होती हैं, इस पे सियासत बदलती रहती है। किसी के जुर्म को छुपाना, किसी के जुर्म को डिफेंड करना, किसी की चोरी चकारी करप्शन एलिजिडली करप्शन के बारे में ये कह देना कि ये करप्ट है और इसकी जेआईटी ठीक बनी है और जब सज़ा हो जाए तो कोई सारा सिस्टम ही गलत है। जब से ये चार्टर ऑफ करप्शन चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी हुआ उसके बाद सबको पता है कि केसेस बनाए जाते थे एक दूसरे को दबाने के लिए और बाद में अंडरस्टैंडिंग की जाती थी। और अब इनके जब से यानी पिछले 2-3 साल से जब से पीटीआई अपोजिशन में आई है, उन्होंने इदारों को पूरी तरह पॉलिटिकली सपोर्ट करके एक जो एहतसाब के इदारे हैं उनके साथ खड़े होके उनकी हिम्मत बना के आज इनके लॉजिकल एंड पे केसेस आए। तो दो बातों को मिक्स ना किया जाए, एक जराइम है और एक सियासत है। हम में किसी को भी, मैं पीटीआई की तरफ से रिप्रेजेंटेशन कर रहा हूं, किसी भी हमारे वजीर पे कोई केस बनेगा कभी हम उसको डिफेंड नहीं करेंगे जिस तरह ये नवाज शरीफ साहब को, मतलब आपके स्पीकर जो है पंजाब के उनके ऊपर नहीं रेफरेंसेस, आपके जो अलीम खान साहब है उनकी पेशियां हो रही है, जुल्फी बुखारी की पेशियां हो रही है, वजीर दिफा की पेशियां हो रही है, मतलब बालम जब्बा का स्कैंडल वो बस आज या कल की बात है, उसके बाद रेफरेंस फाइल होना है। मतलब अब किस आजम सवाती साहब को कोर्ट ने कहा तो आप लोगों ने उनसे इस्तीफा ले लिया क्योंकि उनको था कि मैं नाअहली ना हो जाए। और मैं चूंकि अलीमा खान साहब वाला सवाल स्पेसिफिकली आपसे पूछ रही थी, जरा उसका भी जवाब दे दीजिएगा। मारिया किसी एक इंडिविजुअल को कोई कोर्ट बुलाए, उसको सजा हो जाए, पीटीआई का कोई वजीर कोई मुशीर उसको इनकी तरह डिफेंड करे जिस तरह ये एक दूसरे को बहुत बड़े लेवल पे करप्ट कहने वाले करते हैं, साहब को किया था। फवाद चौधरी साहब कह रहे थे कि सुप्रीम कोर्ट गलत है, उन पे उनको नोटिस हो गया, उनको बुला लिया अदालत में। सुने वो कमेंट करना और जाके बाहर प्रेस कॉन्फ्रेंस करना, मैं कहना चाहता हूं कि अब इन पे ये जो भी इनको बुलाना है, नैब ने बुलाना है, पीटीआई की हुकूमत ने नहीं बुलाना। हमने कुर्बानियां दी हैं, बाबर अवान साहब को कुर्बान किया, उन पे रेफरेंस दायर हुआ, वो कैबिनेट छोड़ के आजम स्वाति साहब के बारे में आप जो भी कहते हैं अभी तक उनको सजा नहीं। आजमा प्लीज सुन लेना, आपको मैंने सुना है। अगर आजम स्वाति साहब को सजा नहीं हुई, अभी उनके बारे में कोई फैसला नहीं आया, हमने अपनी हाई मॉरल ग्राउंड का सबूत देते हुए मॉरल ग्राउंड में ये भी है ना कि जिनको रेफरेंसेस बने उनको पहले शामिल ही क्यों करते हैं, उनको जरा क्लियर होने देना प्रोसेस से, उसके बाद कर लीजिएगा शामिल। पूरे 5 साल पड़े आपके पास। मारिया until proven guilty everyone is innocent। हर आप मुझ पे इल्जाम लगाएं, मैं आप पे लगाऊं, यही मियां साहब भी कहा करते थे और यही जरदारी साहब भी कह रहे हैं। मैं कंपैरिजन नहीं करी, मैं जनरली आपकी बात हो गई है। सुने ना आप एक बात तो मुझे देखिए, मियां साहब को अदालत से सजा हो गई है, he has been proven guilty of corruption and corrupt practices। जिस दिन अदालत उनको ये चार्ज खत्म कर देगी, उनको आप करप्ट नहीं कहेंगे। इमरान खान को अदालत ने कहा कि वो सादिक और अमीन है, ये साबित कर दें करप्शन तो फिर हम नहीं कह सकते। इसी तरह अलीमा साहिबा में फर्क क्या है, ये चाहते क्या है? ये चाहते हैं कि 2 बंदे पीपल्स पार्टी से अरेस्ट हुए हैं, 2 नून से हुए हैं, 2 पीटीआई से करके बराबर करें आईन और कानून और इंसाफ के। बराबरी की बात क्या आ गई, ये बैलेंसिंग एक्ट की बात क्या आ गई सर? कि क्या हर किसी की ख्वाहिश होती है कि ऐसे हो? अगर पीटीआई के अंदर ऐसे लोग मौजूद हैं तो आप समझ रहे हो बैलेंसिंग की वजह से उनको आना चाहिए? मतलब ये अजीब सी बात की आपने। आप कैसे कह सकते हैं वो मौजूद है? क्या किसी कोर्ट ऑफ लॉ ने उनको पनिश किया है? क्या कोई उन पे जेआईटी ने उनको कन्विक्ट कर दिया या उन पे कोई फॉर्मलाइज कर दिया? शहबाज शरीफ साहब को नहीं किया तो आप चाहते क्या है? अच्छा चले नहीं, आप चाहते शहबाज शरीफ साहब को नैब जो मुल्क का इंडिपेंडेंट इदारा है उसने उनको अरेस्ट किया हुआ है।
اگر اسی طرح ادارہ کسی ہمارے بندے کو اریسٹ کرے گا اس کو ہم سمجھیں گے کہ وہ انڈر انویسٹیگیشن ہے. تو یہ اس کو آپ اور میں تو نہیں ڈکٹیٹ کر سکتے. نیب کا قانون پرانا, نیب کے چیئرمین پرانے, ایک بندہ ہم نے اپوائنٹ نہیں کیا. آپ کیسے گڈ موڈ کر رہے ہیں؟ یہ تو ویسے آپ کے وزیر کہ اطلاعات کو بھی توہین لگتی ہے وزیر اعظم کو بلا لے اگر نیب, تو یہ مطلب نیب سے تو آپ لوگ بھی خوش نہیں ہیں نا. انہوں نے بلانے کی بات نہیں کی, آپ نے اس کو مس انٹرپریٹ کیا. اچھا کیا انہوں نے کہا جو کیس بنایا گیا ہے کہ 27 لاکھ روپے وہ جہاز میں بیٹھنے کے, ان کو جہاز میں بیٹھنے کے اپنی حکومت کے جو ان کے پروگرامز ہیں, جو ان کے اچیومنٹس ہیں, ان کو ہائی لائٹ کرنے کے, ان کو کروڑوں کے اشتہاروں کے پیسے بچانے کے, ایز اے سیلیبریٹی ان کو جا کے ویلیو دینے کے, سوشل میڈیا پہ, الیکٹرانک اور میڈیا پہ پیسے بچانے کا, یہ زیادتی ہے. ہرگز یہ نہیں کہا کہ ان کو بلائے نہیں. یہ ایک طرف بلینز کی کرپشن ہے, ایک طرف عمران خان ہیڈ آف دی پارٹی دورہ کر رہے ہیں, آپ ان کو گڈ موڈ کر کے چیزوں کو مکس کر رہے ہیں. ہم کہہ رہے ہیں انصاف کے تقاضے اس طرح پورے نہیں ہوتے کہ دو بندے ہر طرف سے کریں. ایک ہی کیس میں 4 مجرم ہوتے ہیں, چاروں کو الگ الگ سزا ملتی ہے. چلے مجھے بریک پر جانا ہے, ثبوت دینا ہے, بریک پر جانا ہے, یہی یہیں سے بات کو کریں گے. جی ہمارے ساتھ رہیے آپ لوگ. ویلکم بیک. جی بٹی صاحب, بریک پر جانے سے پہلے آپ سن رہے تھے عباسی صاحب کہہ رہے تھے کہ 2 پی ایم ایل این سے پکڑ لیں, 2 پیپلز پارٹی سے پکڑ لیں, پھر 2 پی ٹی آئی سے پکڑ لیں. وہ چاہ رہے ہیں اس طرح کا بیلنسنگ ایکٹ ہو جائے. یہ بیلنسنگ ایکٹ ہوتا ہے یا یہ کراس دا بورڈ احتساب ہوتا ہے؟ نہیں, بیلنسنگ ایکٹ یا خواہشات یا انتقام احتساب نہیں ہوتا, وہ نفرت کو جنم دیتا ہے. دیکھیں, احتساب ہونا ہی کراس دی بورڈ چاہیے. اگر میاں صاحب بے گناہ ہیں تو اگر عدالتوں سے کلیئر ہو جائے تو انہیں باعزت بری ہونا چاہیے. لیکن گزارش یہ ہے کہ مجھے حیرت ہوتی ہے جب کچھ لوگوں کے لیے سہولتیں مانگتے ہیں. یا اپنا ماضی تو دیکھو بھائی, 25 سے 30 سال آپ اقتدار میں رہے ہو, 25 سے 30 سال, وہ 25 سے 30 مہینے تو برداشت کر لو یار احتساب کو, اس کا جواب ہی دے دو. اچھی بات ہے, اگر آپ بے گناہ ہوں گے تو آپ کو باعزت بری آنا چاہیے. کسی نے یہ موجودہ حکومت کو حق نہیں دیا کہ کسی کے ساتھ ناانصافی کرے, اس میں تو دو رائے ہے ہی کوئی نہیں. لیکن بت ہم کو کہیں کافر اللہ کی رضا. میں تو حیران ہوں آج کل کچھ گفتگو پہ کہ اندازہ کریں زبان کاٹنے والے زرداری کی, آج اسی کی ٹیم ان کی وکیل بن گئی ہے. کہاں کس سے منصفی چاہیں, بٹی صاحب وہ کہتے ہیں سبق سیکھ لیا ہم نے, ہم چاہ رہے ہیں کہ تحریک انصاف وہی نہ کرے, کل کو ان کے ساتھ بھی یہی ہونا ہے, وہ سیکھے ہم سے سیکھے ہمارے انصاف. نہیں دیکھیں, میں ماریہ ایک آخری بات کہنے لگا ہوں. ایک ہوتا ہے ماضی, ایک ہوتا ہے حال, ایک ہوتا ہے مستقبل. ہمیشہ ٹی وی پہ حال کو زیادہ ڈسکس کیا جاتا ہے, ماضی کو ریفرنس کے طور پر کوٹ کیا جاتا ہے. اگر پی ٹی آئی آج غلط کرے گی, یہ نظام قدرت ہے. میں نے 3 دفعہ نواز شریف کا عروج بلندیوں پر دیکھا ہے, بلندیوں پر. میں نے باپ اور بیٹی تو مریم ان کی ہے نا, ہماری بھی بہنوں کی طرح, میں نے دونوں کو جیل میں بھی دیکھا ہے. میں جب مشرف صاحب نے کو کیا تھا تو میں نے نواز شریف سے آنکھوں کو نم دیکھا تھا. 17 منٹ کی ملاقاتوں میں 9 منٹ نم دیکھا تھا پانی سے. میں نے محترمہ کی آج بھی انتقامی کارروائیاں جو ان کے خلاف ہے, جو انہوں نے 1 to 1 مجھے سنائی, خدا کی قسم آج بھی دل لرزتا ہے. تو یہ حکمرانوں کے لیے بھی سبق ہے کہ نہ کسی سے نا انصافی کریں, کراس دی بورڈ احتساب کریں. یہ تو اپوزیشن ان کے اصل پوائنٹوں کی طرف آ ہی نہیں رہی, اپنے احتساب کو, اپنی کرپشن کو بچانے پہ لگی ہے. ورنہ موجودہ حکومت تو بڑا لوز بال کھیل رہی ہے. یہ صحیح بات ہے. کیا کریں, اپوزیشن کو اپنی لیڈرشپ کو بچانے کی پڑی ہے. عظمہ صاحبہ کیوں نہیں آ رہے آپ ریل ایشوز کے اوپر بھائی؟ آپ نے شروعی پروگرام جہاں سے کیا اور بات جتنا ٹائم وہاں لگ گیا, ہم بالکل ایشوز پہ آ رہے ہیں. اگر آپ کو یہ لگتا ہے کسی کے لیے ہوگا, نواز شریف صاحب کی زندگی ایشو نہیں ہوگی, ہمارے لیے ہے. اگر آپ اس کو غلط لگتا ہے تو میں اس پہ کیا کہہ سکتی ہوں. کتنے لیڈر مارنے ہیں اور اس ملک کے اندر آپ نے کسی نہ کسی جس کو ٹارگٹ کر کے بس کر دیں, اس ملک کے ساتھ کافی ہو گیا ہے. میں صرف اب جو ایشوز کی بات ہے, کون مارنا چاہتا ہے لیڈر کو؟ جو صداقت عباسی صاحب نے کہا, جو صداقت عباسی صاحب نے کہا, میں ان کو, وہ کہہ رہے ہیں جی آئی ٹی کس پہ بنی, کس پہ الزام لگا. پہلے تو گزارش ہے جہانگیر خان ترین کے اوپر بھی نا, جس نے ان سائڈ ٹریڈنگ کی اور اس کے اوپر فیصلہ موجود ہے, ان کے اوپر کسی نے جے آئی ٹی بنائی. جے آئی ٹی صرف جو ہے نا عدالت نہیں بناتی, حکومت بھی بنا سکتی ہے اگر کسی کو اس نے پرسو کرنا ہو.
اب جو سب سے امپورٹنٹ بات ہے آج کے وہ ہے آج آپ نے دوائیوں کی جو ہے وہ ایون جو ڈرگز ہیں لائف سیونگ ان کی قیمت میں بھی اضافہ کر دیا ہے. میں پہلے ہی بجلی اور سوئی گیس کے جو بل ہیں اس کے اوپر لوگ رو رہے ہیں, ان کو بددعائیں دے رہے ہیں. اس کے بعد مطلب ان کو ابھی جب ان سے کوئی بات پوچھے ان کے پاس کارکردگی نہیں ہے بتانے کے لیے, تو ایک ہی کام ہے, ہم نے اس کو پکڑ لیا, ہم نے اس کو وہاں پھینک دیا. اور بائی دا وے ذرا عباسی صاحب کو میرا خیال ہے کہ پورا پڑھا بھی ہوگا, پڑھنا بھی چاہیے, پڑھے بغیر تو بات کرنی نہیں چاہیے. نواز شریف صاحب کے اوپر جو ہے وہ جو اب جس کیس میں سزا ہوئی ہے, پہلے تو کورٹ نے کہا تھا کہ کوئی جو ہے الزام ہی ثابت نہیں ہوا. اس دفعہ انہوں نے دھیان رکھا کہ یہ لائن ضرور ایڈ کی جائے, لیکن ان کو شاید یہ پتہ نہیں ہے کہ نیب نے ان پہ 1 روپے کی کرپشن کا الزام نہیں لگایا تھا. کوئی الزام نہیں لگایا تھا اس ٹھیکے میں یہ ہوا, اس ٹھیکے میں وہ ہوا. مجھے صرف ایک بات کرنی ہے حلیمہ خان کے کیس کے حوالے سے. میں دیکھیے ہم آج بھی وہ نہیں کر رہے جو یہ کر رہے تھے. ہم چاہتے ہیں علیمہ خان جو بے نامی فرنٹ مین ہے عمران خان کی, ان کی جو جائیدادیں نکل رہی ہیں, جو 18 یہ اکاؤنٹس ہے نا, اور جو فورن فنڈنگ کا کیس ہے, کیا فورن فنڈنگ کا کیس جو ہے کیا اس کو ٹائم ختم نہیں ہونا چاہیے؟ 5 سال سے وہ کیس چل رہا ہے, آپ ہر عدالت میں جا کے اس کا سٹے لے کے آتے ہیں. آج جو دوائیوں کے قیمتوں کے ساتھ کیا ہے آپ لوگوں نے, اب نئے پاکستان میں بیمار ہونا بھی منع ہو گیا ہے. دیکھیں یہ جو آج دوائیوں کی قیمت بڑھی ہے, میں مجھے پاس ڈیٹیل تو نہیں ہے, لیکن ایک بات ہے آپ دیکھ لیں کہ جو ہمیں نواز شریف صاحب 4000 ارب کا ٹیکس اور 6000 ارب روپے کا خرچہ دے کر گئے نا, وہ 2000 ارب کہیں سے اکٹھا ہونا ہے. گیس کی انہوں نے بات کی, گیس کا 154 ارب کا خسارہ چھوڑ کر گئے, اور وہ گیس کے کنزیومرز نہیں, ہر پاکستانی مہنگائی میں ٹیکس دے کے اس کو پورا کر رہا ہے. آپ کے ذرا سن لینا, بات سن لیں, 11,500 ارب کا آپ پی آئی اے سن لینا پلیز, پی آئی اے آپ کی ریلویز اور باقی سٹیل مل کا خسارہ چھوڑ کر گئے, ان کی وجہ ہے. باقی آپ کہتے ہیں کہ میاں صاحب پہ کوئی الزام نہیں ہے, خدا رہا آپ تو قانون سمجھتی ہیں. قانون نیب کا یہ کہتا ہے کوئی پبلک آفس ہولڈر کی کوئی پراپرٹی پکڑی جائے, جو پراپرٹی جس کے پاس اس کے پاس ثبوت نہ ہو, کوئی جائز عملی کا, وہ کرپشن اور کرپٹ پریکٹسز ہوتی ہیں. آپ جائیں اور اس سے آپ سنیں نا, یہ تو اپنی بات کر کے میری دفعہ درمیان میں بول رہی ہیں, یہ بات نہ کہیں. آپ کہیں فلانے ٹھیکے میں کک بیکس لیے, یہ منی لانڈرنگ کا آپ الزام لگایا کرتے تھے, آپ نے منی لانڈرنگ کا کوئی الزام میں بتا رہا ہوں موٹر وے میں وہ انہوں نے کمیشن لے کے ایون فیل, کہاں ہے وہ 300 ارب روپیہ نکال کے لائے, اب سن لیں نا, اب سن لیں, موٹر وے کی کمیشن لے کے انہوں نے ایون فیل کے